غدار، غداری، آئین اور آئین شکنی. سندھ ایک نمبری، دو نمبری یا سندھ جوں کا توں. مذاکرات طالبان سے اور باتیں سعودی عرب سے. کیا سعودی وفد کوئی فرمائشی فریض میں لے کر آیا ہے؟ بلدیاتی انتخابات پھر کٹائی میں. السلام علیکم، میں ہوں ناصر بچوکتائی، این بی سی آن ایئر میں. آج ہم بات پھر کریں گے ایک اور تقریر کے حوالے سے اور ایک اس مفاہمت کے حوالے سے جو دوسرے شب حیدرآباد کے قریب ہوئی قوم پرستوں کی اور جناب ایم کیو ایم کے رہنماؤں کی، جس کے بعد قوم پرستوں نے واپس لے لیا ہڑتال کا اعلان. آج پھر کچھ اور ڈیولپمنٹ ہوئے ہیں، کچھ اور ریئیکشنز آئے ہیں. الطاف حسین صاحب کچھ اور بیان آیا ہے. ہم آپ نے جو سرخیاں سنی ہیں وہی پروگرام کی موضوعات بھی ہیں اور ان موضوعات پر میں بات کروں گا ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. ہم آج موضوعات بات کریں گے، اس پر آپ سے بات چیت ہو چکی ہے. اصل مسئلہ ہمارا وہی ہے کہ الطاف حسین صاحب کی تقریر، اور اس تقریر کے جواب میں جو رد عمل آیا وہ ہمارے سامنے آیا. اس کے بعد گزشتہ شب ایک طویل ملاقات ہوئی جناب ایاز لطیف کالج کی، ایم کیو ایم کی بہت امپورٹنٹ یونیورسٹی، جس میں جناب وسیم اختر بھی شامل تھے اور دیگر اصحاب شامل تھے. اور وہاں پر طے پایا کہ انہوں نے کہا وسیم اختر نے کہ سندھ دھرتی ماں ہے، اس کے تقسیم کس طرح ہو سکتی ہے، جس پر خاصا تحسین کا اظہار کیا لطیف پلجو صاحب نے. اور پھر اعلان کیا انہوں نے کہ اگر یہ بات ہے تو ہم ہڑتال واپس لیتے ہیں. یہ بھی سناؤں گا میں آپ کو آگے چل کر اس کی پوری روداد. لیکن آج پھر الطاف حسین صاحب نے ایک بار پھر رابطہ کمیٹی کے اراکین سے اور جلسے کے منتظمین سے بات چیت کی ہے اور کہا ہے کہ سندھ ٹو کی حقیقی شکل سامنے آئے گی، وہ رسمی ہو یا آئینی ہو، سندھ ٹو حقیقت بن چکا ہے. یہ بات انہوں نے آج کہی ہے رابطہ کمیٹی کا راکی سے بات کر کے. اس پر اب بھی ہم بات کریں گے. ہم یہی بات کریں گے کہ طالبان سے مذاکرات کے لیے سعودی عرب کا وفد جو ہے وہ آسانیاں پیدا کرنا چاہتا ہے. سعودی عرب چاہتا ہے یہ مذاکرات شروع ہو جائیں. اس نے انیشیٹو لیا ہے اور سعودی وفد پاکستان پہنچ چکا ہے، بہت اہم دورہ ہے. سعود الفیصل بہت کم باہر نکلتے ہیں سعودی عرب سے. آج کل شاہ فیصل کے فرزند ہیں، انہی شاہ فیصل کے فرزند جنہیں قتل کیا گیا تھا، جو بھٹو کے ساتھ تھے، جو سادات کے ساتھ تھے، جو یاسر عرفات کے ساتھ تھے، اور ان سب افراد کو قتل کیا جا چکا ہے. یہ بتا دوں میں آپ کو. اب سوال یہ بھی اب کریں گے کہ کیا سعودی وفد کوئی فرمائش لے کر آ رہا ہے، کوئی فرمائشی فرہست لے کر آ رہا ہے. اس پر بات کریں گے. میرے ساتھ موجود رہیں گے ممتاز رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے سینٹر سردار یعقوب ناصر صاحب، اور میرے ساتھ موجود رہیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ممتاز رہنما جناب سینٹر کریم خواجہ صاحب، اور میرے ساتھ موجود ہوں گے کچھ دیر کے بعد ایم کیو ایم کے رہنما جناب آصف حسین صاحب. میں پہلے آپ کو لے کے چلتا ہوں سینٹر سردار یعقوب ناصر صاحب کے پاس، اور اس سے پوچھتا ہوں کہ ایم کیو ایم نے جو نئے سٹینڈ لیے ہیں اس پر مسلم لیگ بعثت پارٹی کیا موقف اختیار کرتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایم کیو ایم نے جو حیدرآباد کے جلسے میں جو ایم کیو ایم کے لیڈر نے جو تقریر کی ہے، اور پھر کراچی کے مقام پر انہوں نے ٹیلی فون کے ذریعے وہاں پہ تقریر کی ہے، میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو لیڈران حضرات ہیں وہ جو بھی بات کرتے ہیں وہ قوم اور ملک کے مفاد کو سامنے رکھنا چاہیے، کیونکہ بعد میں تاکہ ہمیں اس پر پچھتانا نہ پڑے اور اپنے ان قدموں کے نشانات کو مٹانے کے لیے تگ و دو نہ کرنا پڑے.
تو الطاف حسین صاحب نے پہلے حیدرآباد کے جو جلسے میں جو باتیں کی تھی کہ ہمیں جو ہے اگر پسند نہیں کیا جاتا تو پھر ہمیں الگ صوبہ دیا جائے اور اگر صوبے پر بھی اکتفا نہیں کرتے تو ہم ایک الگ ملک تک بات جو ہے وہ پہنچ سکتی ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ بات الطاف حسین کے ساتھ جو ہے اس کے ساتھ مناسب نہیں تھی, کیونکہ وہ ایک ایسے طبقے کی نمائندگی کر رہا ہے کہ جس طبقے کے آبا و اجداد نے اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں, اور وہ بھی یہ بات سن کر سجدہ رہ گئے کہ ہمارے رہنما کس قسم کی بات کر رہے ہیں کہ ہم ایک ملک جو ہم نے حاصل کیا بڑے تقدوں کے بعد, بڑی قربانیوں کے بعد, آج ایک نئے ملک کی جو باتیں ہو رہی ہیں. تو میرے خیال میں نئے ملک کی باتیں انہوں نے کل تو نہیں کی, باتوں کو کل انہوں نے نئے ملک کی بات نہیں کی. حیدرآباد کے جی کراچی میں جب وہ واپس آئے, جب وہ کراچی آئے تو کراچی میں انہوں نے ایک نیا پوائنٹ آف ویو لیا اور وہ یہ کہا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو حقوق دیے جائیں, اگر حق نہ دیا جائے تو پھر سندھ ون اور سندھ ٹو کر دیا جائے. یہ انہوں نے کہا. اب میں جاؤں گا سینٹر کریم خواجہ صاحب پاس. سینٹر صاحب آپ کی کیا رائے اس بارے میں, اب سندھ ون اور سندھ ٹو یا پورا سندھ جو کا تم دیکھیں, ہم جو صوبے سندھ کے رواسی ہیں جس میں سندھی اسپیکنگ اور ہمارے اردو اسپیکنگ سندھی, یہ اگر آپ کسی آدمی کو کہیں کہ بھائی آپ اپنا مذہب چینج کریں تو اس سے وہ کتنا جذباتی ہو جائے گا. کسی کرسچن کو کہیں, کسی مسلمان کو کہیں, ہم سندھیوں کے لیے یہ بات کہنا کہ بھائی سندھ تقسیم ہو جائے, سندھ ون ہو جائے, سندھ ٹو ہو جائے, سندھ کوئی کیک نہیں ہے, سندھ 5000 سال کی تہذیب ہے. سندھ کی وجہ سے پاکستان بنا. 1942 میں ریزولوشن سندھ اسمبلی نے پاس کیا, اس کے بعد پاکستان کی طرف سفر چلا. بنگال بعد میں آتا ہے, پنجاب بعد میں آتا ہے, دوسرے صوبوں نے بعد میں تھرو ریفرینڈم تھرو اسمبلیز ڈیسائیڈ کیا. تو ہم اس چیز کو قطن کسی صورت میں سندھ کا آدمی ون یا ٹو, اربن یا رورل, دیکھیں اس چیز کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان رہے اور پاکستان نہیں ٹوٹے اور سندھ خدا نہ خواستہ نہیں ٹوٹے. یہ بڑا خون خرابی ہوگی اور بڑی نقصان ہوگا اس ملک سے, اور اس سے جو ہے پاکستان اس صورت میں چل ہی نہیں سکتا ہے. اس طرح کی بات ہم سندھیوں کے لیے, میں نے پہلے کہا کہ ریلیجس چینج کرنے والی بات ہے. سینٹر صاحب جو کچھ شکایتیں ہیں, کچھ ظاہر ہے عوام کو شکایتیں تو ہیں, لوگوں کے حقوق کا مسئلہ ہے, ان کی داد رسی کا مسئلہ ہے, وہ کس طرح آپ کریں گے؟ کیا آپ پھر بات چیت کریں گے ایم کیو ایم سے؟ دیکھیں پاکستان بننے کے بعد, اگر میں اس وقت ایسی باتیں نہیں کرنا چاہتا ہوں جس سے تلخ حقیقتیں تلخ باتیں بڑھیں, مگر اگر دیکھا جائے تو پاکستان بننے کے بعد ہم سندھیوں نے جو بھی ہمارے پاس یا ہمارے مسلمان بھائی یہاں سندھ میں سیٹل ہوئے, ہم نے ہر چیز ان کو دی, ہم نے شہر ان کو دیے. سینٹر صاحب کو اس سے انکار نہیں کرتا, تاریخ کا ایسا بالکل نہیں. دیکھیں پھر تو آپ اس کانٹیکس میں دیں کہ پاکستانی جاتے ہیں امریکہ اور جا کر نیو یارک میں سیٹل ہوتے ہیں, پاکستانی جاتے ہیں لندن, پاکستانی جا کر فرینکفرٹ میں سیٹل ہوتے ہیں, یا ہندوستان کے لوگ جا کر بمبئی میں سیٹل ہوتے ہیں, تو کیا پاکستانی جا کر نیو یارک میں بولیں گے کہ نیو یارک کو الگ ملک بناؤ, یا لندن کو الگ بناؤ, یا فرینکفرٹ میں جو ٹرکس مسلمان ہیں وہ کہیں گے الگ ملک بناؤ؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن دیکھیں نا سینٹر صاحب, آپ نے ان کو تسلیم کیا, آپ نے ان کو سینے سے لگایا, آپ ان کو سہولتیں فراہم کی, اور یہ یہیں کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ تو ہمارے سندھی بھائی ہیں. بالکل بالکل. دیکھیں دو باتیں ملانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ ہمارے اردو سپیکنگ ابھی سندھی ہو کر ضم ہو گئے ہیں. بالکل ٹھیک بات. اور ان کو حقوق ہیں, وہ ایڈوکیٹڈ ہیں, اور وہ جو ہیں ان کو ہر طرح کے مراحت ہیں اور ہر چیزیں ان کے پاس ہیں. یہ مختلف ادوار میں یہ اقتدار میں رہے ہیں, یہ نوکریوں میں رہے ہیں, بڑی اچھی پوسٹوں پر رہے ہیں, کوئی سندھی اسپیکنگ ابھی تک جنرل نہیں بنا ہے.
अगर वो जो भी अगर जनरल सिंह से बना है वो उर्दू स्पीकिंग बना है, हमने तो खुदा ना खासा उस पर एतराज नहीं किया। इसी तरह अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट में कोई सिंधी स्पीकिंग इस वक्त जज नहीं है, सब के सब जो है उर्दू स्पीकिंग सिंधी है, हमने खुदा ना खासा एतराज नहीं किया। तो इसका मतलब है अगर अजाला किया जाए, बातें की जाए तो बहुत होगी, मगर यूनिटी होनी चाहिए। मोहब्बतें बड़ी मुश्किल से बनती है, जो नेशनल पार्टी होती है पाकिस्तान में बहुत कम नेशनल पार्टीज हैं जिसमें पाकिस्तानी नेशनलिज्म हो, बड़ी मुश्किल से बनती है। रातों रात लिंग्विस्टिक पार्टियां, रातों रात सेक्रेटेरियन पार्टियां, रातों रात कबीले बुनियाद पर पार्टियां मिनटों में बन जाती है। बड़ी मुश्किल से नेशनल थिंकिंग पैदा होती है, मोहब्बतें पैदा होती है। तो हम मोहब्बतों का दर्श देने वाले लोग हैं सिंध के लोग, और पाकिस्तान के लोग भी मोहब्बतों का दर्श देते हैं, और हम नेशनल पार्टी हैं। हम ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे नफरतें बढ़े, खून की नदियां बढ़े, मोहब्बतों की बात होनी चाहिए, वफाक की जंजीर को नुकसान पहुंचे। बिल्कुल दुरुस्त। सेनेटर साहब, सेनेटर जानसे साहब, मेरा सवाल आपसे यह है कि जो कुछ सेनेटर करीम ख्वाजा ने कहा है उससे कितने इत्तफाक करते हैं आप? मुझसे बात हो रही? जी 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 जी, करीम ख्वाजा साहब ने बहुत सही बातें की। मैं उनसे 100% मुतफिक करता हूँ कि मुल्क जो बनते हैं वो बड़ी मेहनत से और बड़ी कुर्बानियों से बनते हैं। छोटी छोटी बातों के लिए ना उसके आवाम को परेशान करना चाहिए, ना उस मुल्क को जो है किसी किस्म का नुकसान पहुंचाना चाहिए। ये जो छोटे मोटे मसले मसाइल हैं ये हल होते रहेंगे, और ये मसाइल आखिर तक जब तक जिंदगी है ये मसाइल होते रहेंगे। अपने हकूक इस मुल्क में चार जो सूबे हैं और मुख्तलिफ अकवाम है, हर कौम को यह हक है कि अपना हक एक सही तरीके से, जिससे न मुल्क को नुकसान हो और उनको अपना हकूक मिल जाए। तो इसी तरह हमारे बलूचिस्तान में भी हम बलोच पठान इकट्ठे रह रहे हैं, मसाइल है, मुख्तलिफ मसाइल है हमारे दरमियान, मगर हम अपने हकों का हासिल करने के लिए इस किस्म की बातें कभी नहीं करते। और फिर इन हालात में जो आज जो मुल्क के जो हालात है के इतने गंभीर मसाइल में हमारा मुल्क गिरा हुआ है, इसमें हमारे तमाम पार्टियों को मिलकर ये मसाइल खत्म करने चाहिए। और इसके बाद ये हमारे जो मसाइल है, मैं तो इनको सानवी मसाइल समझता हूँ, और इन मसाइल को भी इंशाल्लाह ये भी हल हो सकते हैं। इसी तरह देखें, जैसे मैंने कहा बलूचिस्तान में है, वहां भी हमारे यानी ए और बी एरियाज हैं। ए एरियाज वो हैं जो इंटीरियर में दूर दराज इलाके हैं, उनको थोड़ी से मराहत बलूचिस्तान में दी गई है, और ए एरिया में जो है वो पुलिस एरिया है, वहां पे पाकिस्तान का कानून है और वो जर्गा सिस्टम जो है वहां पर नहीं है। इसी तरह सिंध में दूसरे सूबों में भी इन मसाइल को हल करने के लिए आपस में बैठकर ये मामला हल किए जा सकते हैं। राइट जी, मैं आपको सुनाऊंगा कल रात जो गुफ्तगू की थी अयाज लतीफ प्लेजो साहब ने, क्योंकि उनके वफ़ से उसकी कुछ झलकियां, ये पहले ये सुनिए फिर हम बातें आगे बढ़ाते हैं। सिंध की यूनिटी कंप्रोमाइज जैसी चीज है ही नहीं। सिंध की दो हिस्से करना या सिंध को वन या टू करना या सिंध को तकसीम करना, इस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। सिंध के मुख्तलिफ अजला में लाखों की तादाद में उर्दू बोलने वाले भाई रहते हैं। कराची में लाखों की तादाद में सिंधी बोलते हैं, बोलने वाले रहते हैं, बलोच रहते हैं, पश्तून पंजाबी रहते हैं। तो मैं इसको लार्जर कंटेक्स्ट में बात करता हूं कि सिर्फ सिंधी और उर्दू नहीं, सिंध और पाकिस्तान में बसने वाले पंजाबी भी, बलोच भी, पश्तून भी, सरायकी भी, तमाम लोग हमारे भाई हैं। उन तमाम लोगों के हकूक के लिए हमें आवाज बुलंद करनी चाहिए, और खुसूसन जाहिर है अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी एमक्यूएम की उर्दू बोलने वाले हैं तो उनके लिए ज्यादा बोलेंगे, हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी अगर सिंधी बोलने वाली की है तो उनके लिए भी बोलना चाहिए, मगर पाकिस्तान के तमाम लोगों के हकूक के लिए बोलना चाहिए। इनसिक्योर कर देते हैं जब हम टकराव की सूरताल पैदा करते हैं। ये आपने गुफ्तगू सुनी, और इस गुफ्तगू से आपने अंदाजा लगाया होगा कि गलत फहमियां कितनी हैं, कितनी गलत फहमियां थीं जो कल की मुलाकात के बाद खत्म हुई होंगी। मैं आपको बताऊं कि अल्ताफ हुसैन ने आज जो एक बयान दिया है उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस मुलाकात के बारे में बिलावल भुट्टो जरदारी का जो ट्वीट है वो क्या कहता है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कौम परस्तों से एमक्यूएम की मुलाकात पर कि सियासी जमातों की लड़ाई में आम अफराद का फायदा होता है। उन्होंने खैर मकदम किया इस मुलाकात का कि सियासी जमातों की लड़ाई में आम अफराद का नुकसान होता है, कौम परस्तों और एमक्यूएम में हम मुफाहमत का खैर मकदम करते हैं। तमाम जमातें अहद करें कि शटर डाउन, हड़तालें नहीं करेंगे,
احتجاج ضرور کریں، لیکن عام آدمی کی زندگی میں دخل اندازی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ان کی گفتگو تھی۔ اور لیکن میں اب آپ کو سناؤں گا شیریں مزاری کا جملہ۔ شیریں مزاری نے جو کچھ کہا ہے اس پوری صورتحال پر، وہ سنیے، بات کرتے ہیں۔ برطانیہ میں قانون ہے کہ آپ کسی اور ملک کے توڑنے کا یا تھریٹنی کسی اور ملک کو برطانوی سوائل سے دے سکتے۔ یہ برطانیہ میں بیٹھ کے برطانوی شہری ہو کے اگر یہ پاکستان کے توڑنے کی تھریٹ دے رہے ہیں، اس پہ تو برطانیہ کی حکومت کو اپنے قانون لاگو کرنے چاہیے۔ یہ گفتگو آپ نے سنی، مجھے ابھی جوائن کیا جناب خواجہ آصف حسنین صاحب نے، ایم کیو ایم کے رہنما۔ خواجہ صاحب، ہم جو بات یہاں کر رہے تھے ابھی، وہ ایک ہمارے سینٹر کریم خواجہ صاحب ہیں، ان کا جملہ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم، میں چاہتا کہ نیشنل یونٹی پہ کوئی یہاں چاہے۔ اور اسی طرح سینٹر سردار یعقوب ناصر صاحب ہیں، ان کا بھی کہنا ہے مسائل ہر جگہ ہیں، لیکن صوبوں کو توڑنے کی، ملک کو توڑنے کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ پھر ہم نے کل رات کا حوالہ دیا، جو ملاقات ایم کیو ایم نے کی پلیجو صاحب سے، جس کے بعد ہڑتال واپس ہوئی۔ آج پھر الطاف بھائی نے کہا ہے کہ سن ٹو ایک حقیقت ہے، تو اب کیا آپ کا رد، کیا ریئیکشن ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم اپنے رویوں کو اور جو کچھ کیا گیا، ہم اس کی طرف کبھی بھی توجہ نہیں دیتے۔ ہم جب کوئی واقعہ خدا نخواستہ کوئی سانحہ ہو جاتا ہے، مثال کے طور پر بنگلہ دیش کا واقعہ ہمارے سامنے ہے، بلوچستان کی صورتحال سامنے ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ جی آپ جو ہے وہ اس مطالبے کو دیکھیں، آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے رویے کیا ہیں۔ ہم جو کچھ مانگ رہے ہیں وہ کن بنیادوں پہ مانگ رہے ہیں، آپ کون سے حقوق ہیں جن کو سلب کر رہے ہیں، کون سے رائٹس ہیں۔ سندھ کے اندر یہ بات سب کو پتا ہے، کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، کہ سندھ میں اگر کوٹا سسٹم کو لے لیں تو وائد سندھ صوبہ ہے، جہاں 60-40 کا کوٹا آپ نے دہی شہری کا کیا۔ سندھ وہ وائد صوبہ ہے جہاں لسانی بل آپ لے کر آئے۔ سندھ وہ وائد صوبہ ہے جہاں پہ لوکل گورنمنٹ کے پچھلے 5 سال میں آپ نے جمہوری نہیں کرایا، اور جب آج الیکشن کا وقت آیا، اختیارات دینے کی بات آئی، تو راتوں رات آپ بل لے کر آئے، جب ہم عدالت میں گئے آپ امینڈمنٹ لے کر آ گئے۔ آخر وہ کون سی وجوہات ہیں جو کہ صرف شہری علاقوں کے نہیں، سندھ کے دیہی علاقوں میں بھی، مجھے بتائیں پچھلے 5 سالوں میں یا پیپلز پارٹی کے پچھلے 5 سالوں میں کیا لاڑکانہ بن گیا، کیا رتو ڈیرو بن گیا، کیا جو ہے وہ نواب شاہ بن گیا؟ نہیں ہو سکا نا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی حکومت میں اور شہر تباہ ہوئے اور علاقے تباہ ہوئے، اور اب انتہا تک صورتحال یہ پہنچ گئی ہے کہ ایسی کون سی وجوہات ہے۔ دیکھیں، آج ہم شکوا کر رہے ہیں کہ جی یہ ساری صورتحال ہے، آج ہم شکوا کرتے ہیں تو آپ اس کو کہتے ہیں جی دیکھیں یہ تو صوبے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ آپ نے جو کچھ کیا، آپ جو حقوق مار رہے ہیں، آج سندھ کے اندر کتنے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر آپ نے اپائنٹ کیے ہیں 1300 میں سے، 54,000 کی نوکریوں میں سے، مجھے بتا دیں۔ میں بریک لوں، میں بریک کے بعد واپس آؤں گا آپ کے پاس، کیونکہ بہت لیٹ جوائن کیا آپ نے۔ میں بریک دوں، بریک کے بعد واپس آ کے اس گفتگو کو، اسی موضوع کو کنٹینیو کروں گا۔ ہم بات کر رہے تھے الطاف حسین صاحب کی تقریر کے بارے میں۔ الطاف حسین صاحب نے ہی اپنی ہی اسی تقریر میں یہ بھی کہا تھا کہ جنرل مشرف پہ جو مقدمہ چل رہا ہے وہ انتقامی کارروائی ہے۔ اس مقدمے کو انتقامی کارروائی اس لیے قرار دیا جا رہا ہے کہ ایک فرد کے خلاف چل رہا ہے، ایک شخص کے خلاف چل رہا ہے، اس کے جو حامی تھے یا جو شریک کار تھے یا جو شریک مشاورت تھے، ان پر مقدمہ نہیں چل رہا۔ اور انہوں نے کہا جناب الطاف حسین نے کہ اگر جنرل پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلانا ہی ہے تو 12 اکتوبر 1999 سے چلایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ چوہ شجاعت حسین نے، پاکستان مسلم لیگ قاف کے رہنما ہیں، انہوں نے بھی آج ایک بات کی ہے اور ایک نیا نقطہ اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کسی جنرل کو، کسی آرمی چیف کو غدار قرار دے دینا بہت ہولناک بات ہے، بہت خوفناک بات ہے۔ اگر آپ آئین میں، انہوں نے کہا ہے کہ سبسٹیٹیوٹ کر دیا جائے غداری کے لفظ کو آئین اور آئین شکنی سے، غدار اور غداری نکال کے اس کو سبسٹیٹیوٹ کر دیا جائے آئین اور آئین شکنی سے، باقی ترجیحات جو بھی ہیں وہ برقرار ہیں۔ میں پوچھوں گا جناب سینٹر کریم خواجہ صاحب سے کہ آپ کیا سوچتے ہیں، کیا رائے، 99 سے مقدمہ چلے یا ابھی چلے؟ دیکھیں، اول تو
یہ ہے کہ ہمارا پارٹی کے سربراہ آصف علی زرداری صاحب کا موقف آ چکا ہے کہ بھائی مقدمہ چلنا چاہیے، اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ڈوئبل یہ ہے کہ بھائی ٹھیک ہے کہ ابھی 2007 سے چلے، مگر آئیڈیلی یہ ہے کہ جو 99 سے چلنا چاہیے، مگر اگر ڈوئبل اس طرح ہوتا ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پوائنٹ سے یہ چیز اسٹارٹ ہونی چاہیے کہ جو ہے جو ایڈونچرسٹ ہیں آرمی میں، جو جنرلز جو کہ پاکستان کی بربادی انہی کی وجہ سے ہوئی تھی، یحیٰ خان کی وجہ سے، ایوب کی وجہ سے اور ضیاء الحق کی وجہ سے اور پرویز مشرف کی وجہ سے، تو کسی نہ کسی پوائنٹ سے ہمیں یہ چیز اسٹارٹ کرنی پڑے گی. ڈوئبل یہ ہے کہ 2007 سے ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، آئیڈیلی یہ ہے کہ ہونا چاہیے 99 سے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ سیکرٹ کاؤ نہیں ہے، یہ سیکرٹ کاؤ نہیں ہے. ذوالفقار علی بھٹو بھی عدالت کا دیکھ چکے ہیں، ان کو بھی پتا نہیں کیا کس طرح نوازا گیا، کس طرح کہا گیا. اس وقت بے نظیر صاحبہ بھی ادھر ادھر بھاگتی رہی، آصف زرداری جیل میں رہے، نواز شریف جیل میں گئے، تو یہ کوئی سیکرٹ کاؤ نہیں ہے، تو بالکل ہونا چاہیے. اور دوسرے ملک پنوشے میں ہوا تھا، چلی میں ہوا تھا پنوشے کے خلاف، اسی طرح حسینی مبارک پر ہوا ہے، اسی طرح بنگلہ دیش میں ہوا ہے، تو یہاں بھی ہونا چاہیے اور ہم سپورٹ کرتے ہیں اس چیز کو. آصف حسین صاحب دیکھیں، بالکل واضح ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ اگر آپ کہتے ہیں اس پر آرٹیکل 6 لگایا جائے، تو پھر وہ لوگ جنہوں نے اس سارے سسٹم اور قانون کو انڈوس کیا تھا، مطلب وہ کس کٹہرے میں کھڑے ہوں گے، جنہوں نے مشورے دیے تھے وہ کس کٹ. ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہم اپنی پسند کے مطابق چیزوں کو اپنے آربٹ میں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اسی کے مطابق نتیجہ چاہتے ہیں. بالکل آپ کہتے ہیں کہ جی وہ جو کچھ جنرل ایوب نے کیا غلط کیا، غلط نہیں کیا، آپ اس کو لے کر آئیں کٹہرے میں. اگر جنرل یحییٰ نے ملک توڑا تو لے کر آئیں کٹہرے میں، آپ کیوں نہیں لے کے آتے؟ آخری وہ کون سی وجوہات ہیں کہ پچھلے 5 سال میں پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اس کا ٹرائل نہیں کیا، اپنا پورا 10 اور گزار دیا، آج آپ کہتے ہیں جی اس کو جو ہے بالکل ٹرائل کیا جائے. اگر اس کو ٹرائل کیا جائے، وہ سارے کلپٹس جو اس کے ارد گرد میں تھے، وہ جنہوں نے سارے قانون کو انڈوس کیا، وہ عدالتیں ان سب کو لے کر آئے تاکہ پتا چلے کہ یہ ایک آدمی کسی سسٹم کو چلانے یا خرابی کی وجوہات نہیں بنتا. ہمیشہ وہ سارے لوگ ہوتے ہیں جو اس کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، جب جا کر کوئی سسٹم، کوئی شخص، کوئی چیز جو ہے وہ خراب ہوتی ہے. بالکل جناب ناصر صاحب، سینٹر سردار یعقوب ناصر صاحب، دو باتیں سامنے آ گئی. خواہش صاحب کہتے ہیں کہ ڈوئبل ہے کہ آپ مشرف کو ٹرائل کریں، اور اس کے بہتر یہ آئیڈلسٹ یہ ہے کہ آپ 99 سے جائیں، اور آئین یہ کہتا ہے کہ آپ کے پاس ایک کٹ آف ڈیٹ بھی موجود ہے جس کے تحت آپ پرانے پر بھی مقدمہ چلا سکتے ہیں، اور تاریخ بھی اس بات میں آپ کا ساتھ دے گی کہ پرانوں پر مقدمے چلتے رہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا صرف جنرل مشرف پر مقدمہ چلا کر آپ کا جو مقصد ہے ایک مثال قائم کر دینے کا وہ بن جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت جو قدم اٹھایا ہے موجودہ حکومت نے، یہ بہت اہم قدم اٹھایا ہے جمہوریت کو بچانے کے لیے، جمہوریت کو اس ملک میں مضبوط کرنے کے لیے، اور فوجی ماشاء اللہ سے اس کو بچانے کے لیے یہ آئندہ کے لیے ایک مثال بن جائے گی. میں حیران ہوں کہ یہ جو جمہوری لوگ ہیں، سیاستدان ہیں، آپ بھی جمہوری ہیں، کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ آپ بھی تو جمہوری ہیں. کیوں ایک میں جمہوریت کے، میں تو اسی لیے جمہوریت کو مضبوط کرنا چاہتا ہوں، میں اسی لیے تو مقدمہ چلانا چاہتا ہوں، میں اس لیے اس مقدمے کے مالک کو پکڑنا چاہتا ہوں، تاکہ آئندہ کوئی بھی اس قسم کا جابر ظالم جو ہے وہ ایک جمہوری حکومت کو ختم کر کے اپنی حکمرانی قائم کر دے. یہ لوگ جو ہیں باتوں کو کنفیوز کرنا چاہتے ہیں. صاحب میں تو یہ کہتا ہوں کہ صاحب کہیں کہ مت چلائیں، اس فوجی کو چھوڑ دیں، آئندہ بھی ان کو آنے دیں، آئندہ بھی جمہوریت کو ان سے ختم کرنے دیں. میں تو یہ، ان لوگوں کا تو مقصد یہ ہے. اچھا یہ آپ کہہ رہے ہیں آصف حسین صاحب کہ آپ لوگ چاہتے نہیں مقدمہ چلے. دیکھیں یہ تو اب بالکل واضح ہے کہ آپ نے کسی آدمی پر مقدمہ چلایا، اس نے عدالتوں سے ضمانت لی، جب اس نے عدالتوں سے ضمانت لے لی ان تمام مقدمات میں، تو آپ نے پھر اس پہ آرٹیکل 6 لگا کر پھر اس کو انگیج کیا. اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی ذاتی خواہشات چاہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں چند لوگوں نے
یا چند گھرانوں نے چند خاندانوں نے اپنی ذاتی خواہشات کی وجہ سے پاکستان کو 65 سالوں میں یہاں تک پہنچا دیا. آج لوگوں کے مسائل, لوگوں کے پرابلمز یہ نہیں ہے کہ مقدمہ کس پہ کس طرح چلا جائے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جس جمہوریت کا نام آپ لے رہے ہیں, پاکستان میں آج بھی وہ جو جاگیردار اور وڈیرے ہیں انہوں نے سول جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ نافذ کی ہوئی ہے پاکستان کے لوگوں پر. آج لوگوں کی حالت زار آپ دیکھ لیں جا کر, تو سندھ میں, پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں اتنی برے حالت میں لوگ ہیں. تو آج آپ کا فوکس اس پر نہیں ہے, اور اس سے فوکس ہٹانے کے لیے, لوگوں کو مسائل سے اپنی توجہ ہٹانے کے لیے آپ ایسے نئے نئے چیزیں لے کر آ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں عدالتوں کا کام ہے, عدالتوں پہ چھوڑیں. جو کام عدالت کر رہی ہے, آپ نے پورے ملک کو انگیج کر دیا, پورے میڈیا کو انگیج کر دیا, تمام تر لوگ اس میں انگیج ہو گئے. بھائی یہ عدالت پر پھر کس کام کو چھوڑیں گے؟ میں سمجھ نہیں پا رہا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کام کو چھوڑ دیا جائے, یہ عدالتوں کا کام ہے. عدالتوں پہ چھوڑ دیا جائے, وہ آیا اس نے فیس کیا نا. اگر وہ ابھی دوسروں کی طرح ملک چھوڑ کے چلا جاتا, فیس نہیں کرتا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے. دیکھیں عدالت میں پیش ہوا ہے, اس نے ضمانتیں لی. جب سارے کیسز میں اس کی ضمانت ہو گئی, تو اب آپ نے اس کے بعد آرٹیکل 6 کا کیس بنایا, اور پھر وہ بھی پھر میں وہی کہوں گا کہ اپنی مرضی کے مطابق آپ لے کر آئیں شروع سے کہ بھائی یہ سارا کیس ہے, اس میں یہ نہیں, یہ سارے لوگ شامل ہیں. تو دیکھیں قوم بھی کھڑی ہوگی آپ کے ساتھ. آج قوم کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. آج اگر آپ جب آرٹیکل 6 کی بات کرتے ہیں, جمہوریت کی بات کرتے ہیں, تو جمہوریت آپ اپنے مرضی کے مطابق جمہوریت چاہتے ہیں پاکستان میں. آپ عوام کے مرضی کے مطابق جمہوریت نہیں چاہتے. یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھ لیں کس صوبے کا حال ایسا ہے جو بہتر ہے, کس صوبے کی عوام کا حال بہتر ہے. تو پھر میں یہ کہوں گا کہ آپ جو ہے ان تمام چیزوں کو فوکس کریں جو لوگوں کی ضرورت ہے, پاکستان کے لوگوں کی ضرورت ہے. پاکستان کے لوگوں کے جسم پر, عوام کے جسم پر کپڑا نہیں ہے, بھوک ہے, بے روزگاری ہے. آپ اس کو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور آپ مشرف اور دیگر کی طرف گئے. اور پھر جب عدالت کی بات کرتے ہیں, تو بھائی عدالت ہی سارے جو ہے وہ فیصلے کرتی ہے. عدالت پہ چھوڑیں, عدالت کو اپنا کام کرنے دیں. مجھے ایک بریک لینا. میں شکریہ ادا کرتا ہوں سینیٹر کریم خواہ صاحب کا اور سینیٹر سردار یعقوب صاحب کا, جن کی لائن میں ڈراپ ہو گئی ہے. بہت شکریہ آپ کی آمد کا. اس کے بعد ہم بات کریں گے اسی مسئلے پر دوسرے انداز میں. ویلکم جی. ہم بات کر رہے ہیں سابق صدر مشرف پر مقدمے کے حوالے سے. ایک سعودی وفد آج پاکستان پہنچا ہے. اس وفد کی قیادت بہت اہم وزیر جناب سعود الفیصل کر رہے ہیں, شہزادہ سعود الفیصل, جن کا خاص مقام ہے شاہی خاندان میں. خاصے سینئر پرنس ہیں یہ, اور یہ کنگ فیصل شہید کے صاحبزادے بھی ہیں. عرصے سے یہ وزیر خارجہ ہیں, بہت سے سرد و گرم یہ دیکھ چکے ہیں, اور غالباً اس وقت بھی ساتھ آئے تھے جب کنگ فیصل نے لاہور کی اسلامی صدر کانفرنس میں شرکت کی تھی. پاکستان آئے تو کہا جاتا ہے کہ طالبان سے مذاکرات کے بارے میں بات چیت کو آگے بڑھانے کے لیے آئے ہیں. طالبان پہ پریشر ڈالیں گے کہ وہ کسی طرح مذاکرات کی میز پر پاکستان کی مدد کرنے کے لیے آئے ہیں, تاکہ پاکستان میں امن ہو, پاکستان میں سکون ہو. لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے دوسری طرف کہ وہ شاید کوئی فرمائشی لسٹ لے کر آئے جنرل مشرف کے بارے میں, دوسرے صاحب کے بارے میں, کہ جس طرح جناب نواز شریف کو سعودی عرب کے کہنے پر پرویز مشرف نے واپس بھیجا تھا سعودی عرب, اسی طرح اب نواز شریف ان کے کہنے پر واپس بھیج دیں جناب پرویز مشرف کو جدہ. میں بات کروں گا جناب پرویز مشرف کے وکیل احمد رضا قصوری صاحب سے اسی بارے میں. قصوری صاحب, کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں, جو ابھی آپ نے ڈپلومیٹک اور سیاسی سناریو سعود الفیصل کے وزٹ کے ناطے سے پیش کیا, وہ آپ کا حق ہے. آپ ایک اینالسٹ ہیں, ایک جرنلسٹ ہیں, آپ کا جو ہے زاویے نکالنا اور تشریح کرنا, یہ آپ کا بالکل ایک پیشہ ورانہ حق ہے. لیکن مجھے اس کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے, اس لیے میرے لیے ایک ایسا موضوع جس کے بارے میں میری کوئی اطلاعات نہیں ہے, میں کمنٹ نہیں کر سکتا. لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ میں ان کے ساتھ کئی جہاں پر ٹریول کیا ہے, ہی از ہائیلی ریسپیکٹڈ ان دی آؤٹ سائڈ ورلڈ. وہ یو اے ای میں اپنا, جہاں دبئی میں ہے, ہی از گیون پروٹوکول آف اے ہیڈ آف دی اسٹیٹ. ان کو سعودیز نے
اسی اپنا جہاز بڑھا بھجوا کے کنگ نے ان کو لندن سے منگایا. دو تین دن وہ اسی پیلس میں رہے جہاں وہ صدر مملکت کی حیثیت سے رہتے تھے, اور رائل فیملی کے ساتھ ان کی ڈسکشن, ایک لمبی ڈسکشن ہوئی. تو جہاں تک ان کی عزت اور احترام کا تعلق ہے وہ اپنی جگہ بالکل بجا ہے, اور میں نے اس کا خود جائزہ بھی لیا ہے. لیکن یہ سعود الفیصل جو کہ ایک بڑے کونہ مشک ڈپلومیٹ ہیں پاکستان, ایسے موقع پر ہیں جبکہ یہاں کیس بھی چل رہا ہے, تو نیچرلی کیا سرائیاں تو اپنی جگہ ہو رہی ہیں, لیکن اس کا مجھے ایکچولی نہیں پتا کہ کیا ہے اس میں. اچھا میں ایک سوال آپ سے کروں گا کہ محترمہ صاحبہ مشرف نے جو درخواست دی تھی وزارت داخلہ کو کہ ان کو ای سی ایل سے نام نکال دیا جائے, اس پر کیا رد عمل اور درخواست کیوں دی گئی تھی؟ دیکھیں دو ہوتے ہیں موڈ ای سی ایل پر ڈالنے کے, ایک تو ہوتی ہے ہوتا ہے کہ ایگزیکٹو جو کہ اس سلسلے میں ہوتی ہے منسٹری آف انٹیریئر کسی کے بارے میں اس کو ای سی ایل پر اس لیے ڈال دے کہ یہ شخص اگر ملک سے باہر گیا تو ملک کے لیے ایک مشکلات کباہت پیدا کر سکتا ہے, تو ایگزیکٹو بھی ڈال دیتی ہے. اور کبھی کبھی جب مقدمات چل رہے ہوں ہائی پروفائل تو دوسری سائڈ کہتی ہے کہ صاحب اس کی اگر یہ اس کو ای سی ایل پر نہ ڈالا تو یہ ملک سے چلا جائے گا اور مقدمہ دھرا کا دھرا رہ جائے گا. تو یہ دو صورتیں ہوتی ہیں جس میں کہ ای سی ایل پر ڈالا جاتا ہے. جہاں تک سندھ ہائی کورٹ نے جو ای سی ایل پر ان کو ڈالا تھا وہ معاملہ تو اپنی آلریڈی طے ہو چکا ہے. دوسرا طریقہ موڈ یہ ہے کہ آپ انڈر آرٹیکل 199 ایک کانسٹیٹیوشن پٹیشن ہائی کورٹ میں دائر کریں, کیونکہ باہر جانا اور ملک کے باہر جا کے واپس آنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے کہ وہ جب چاہے ملک سے باہر چلا جائے اور جب چاہے ملک کے اندر آ جائے, پرووائڈیڈ اس کے پاس جو ٹریولنگ مکمل ہو. تو اب چیز یہ ہے کہ پرسنلی میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی جانا مانے کی بات ہوئی بھی تو وہ میڈیکل رپورٹ پر ہوگی, کیونکہ جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے ان کی رپورٹس کو یونائٹڈ کنگڈم کے کسی بہت بڑے انسٹیٹیوٹ جو کہ امراض قلب سے تعلق رکھتا ہے بھجوائی ہیں, اور وہ سیکنڈ اپینین لے رہے ہیں. جب یہ سیکنڈ اپینین آ جائے گی تو شاید میڈیکل بورڈ فیصلہ کرے کہ آیا ان کا علاج جو ہے پاکستان میں ہوگا یا پاکستان سے باہر ہوگا. تو یہ فیصلہ بورڈ کا ہوگا, اور بورڈ جو فیصلہ کمیونیکیٹ کرے گا کورٹ کو, تو عدالتیں عام طور پر جو میڈیکل رپورٹ ہوتی ہے انلیس کہ وہ میڈیکل رپورٹ کسی لارجر بورڈ کے ذریعے میڈیکل بورڈ کے ذریعے ان کو سیٹسفائی نہ کر دیا جائے تو وہ رپورٹ جو ہوتی ہے اس کا اپنا ایک مقام ہوتا ہے. بہت شکریہ آپ کا قصور صاحب ہمارے ساتھ رہنے کا. آپ بتائیے گا اشرف حسین صاحب کہ کیا اس حکومت کو چاہیے کہ وہ صدر مشرف کو جو سابق صدر ہیں پاکستان کے علاج کے لیے باہر جانے دے؟ دیکھیں یہ ڈیسیجن تو یقینی طور پر بورڈ کے فیصلے کے بعد ہے جب میڈیکل بورڈ کی رپورٹ سامنے آئے گی. آپ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اس کے بعد تو کوئی بھی گورنمنٹ یا کوئی بھی ادارہ جو ہے اس کو روک نہیں سکتا ہے. نہیں کیا وہ جانے دیں گے؟ دیکھیں اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے اس وقت کے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جو چیزیں ہیں اس پہ اس کو نہیں روکنا چاہیے. اور سب سے اہم بات یہ کہ کسی کے اوپر بھی جب آپ مقدمہ چلاتے ہیں تو وہ ملزم کی حیثیت رکھتا ہے, مجرم نہیں ہوتا ہے جب تک اس پر جرم ثابت نہیں ہو جاتا ہے. ابھی تو فرد جرم بھی نہیں آئی ہے, ابھی فرد جرم بھی نہیں آئی ہے. تو آپ جو ہے کسی ملزم کو ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں پہلے سے ڈال دیں, آپ کسی کو پہلے سے ملک جانے سے روک دیں, مطلب یہ غیر منطقی چیزیں. تو ابھی جو میڈیکل رپورٹ ہے میں نہیں سمجھتا کہ میڈیکل رپورٹ پہ جو ہے وہ گورنمنٹ ڈیسیجن نہ کرے, اور شاید جو ہے عدالتیں بھی اس کو بالکل کنسیڈر کریں گی اس میڈیکل رپورٹ کو, اور لگتا ہے ایسا ہے کہ شاید. ایک سوال میں آپ سے پروگرام کا آخری حصہ ہے میں کرنا چاہوں گا بالکل ہٹ کے اس سے کہ بلدیاتی انتخابات کہاں جا رہے ہیں؟ دیکھیں بلدیاتی انتخابات جس طرح پچھلے 5 سال نہ پنجاب میں ہو سکے نہ سندھ میں ہو سکے, اور جدھر بلوچستان میں جہاں یہ بڑی جماعتوں کی گورنمنٹ نہیں تھی وہاں پر انتخابات ہو گئے. اس کا مقصد یہ کہ جہاں عوامی حکومت ہوگی, جہاں پر عوام کی طاقت سے لوگ آئیں گے, وہاں پر تو جہاں پر یہ جاگیردار اور وڈیرے اس طرح کی گورنمنٹ کو چلائیں گے یہ کبھی بھی نہیں چاہتے اختیارات لینا. اور اسی طرح کہ جس طرح کل اسلام آباد سے اختیارات لیے تھے, آج 4 اسلام آباد جو ہے وہ بن گئے چاروں صوبوں میں, اور اب وہ عوام کو اختیارات دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ کے انتخابات نہیں چاہتے, وہ چاہتے ہیں کہ فنڈ. کیا سمجھتے ہیں انتخابات
جنوری میں ہوں گے، فروری میں ہوں گے یا مارچ میں ہوں گے؟ دیکھیں انتخابات تو کرانے چاہیے، سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، وہ الگ بات ہے، آئیڈیلسٹک ہے، لیکن مجھے تو جنوری میں انتخابات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہے، ڈیلے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، مارچ اور میں بھی شاید یہ مارچ میں انتخابات کرا دیں، کیونکہ ابھی پھر نئے پروسیس پھر دوبارہ سے ڈیلیمیٹیشن ہوں گی، پھر ہوگا، تو لگ تو یہ رہے کہ یہ، لیکن ڈیلیمیٹیشن کے لیے مردم شماری ضروری ہے، مردم شماری تو انتہائی ضروری ہے، مردم شماری جب تک نہیں کریں گے آپ کو پاپولیشن کا نہیں پتہ چلے گا، آپ کو سیٹوں کا نہیں پتہ چلے گا، کس طرح آپ چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں۔ میں تو یہ ایک واحد جو ہے وہ جگہ ہے ملک ہے جس کو یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کی پاپولیشن کیا ہے اور آپ کو پاپولیشن کیا ہے اور آپ کے مسائل کیا ہیں، مسائل کیا ہیں، وسائل کیا ہیں، تو یہ عجیب صورتحال ہے۔ لیکن پھر میں کہوں گا کہ عوام اب جو ہے میڈیا کے ذریعے بہت زیادہ اویئر ہوتے جا رہے ہیں، اور اب کوئی اگر یہ کوشش کرے گا کہ وہ سندھ کارڈ استعمال کر لے، کوئی سوچے گا کہ نہیں، سندھ کے لوگوں کو نہیں، ایک نیا کارڈ آ گیا، آپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ کراچی کارڈ استعمال کر رہے ہیں، بالکل بالکل، تو اب بالکل واضح ہے کہ سندھ کے لوگ بھی سمجھ چکے ہیں، سندھی بولنے والے اچھی طرح جان چکے ہیں کہ ہمیں کن جگہوں پہ استعمال کیا جا رہا ہے، پنجاب میں رہنے والے اب لوگ سمجھ چکے ہیں کہ ان کو کس طرح، لہٰذا جیسے جیسے میڈیا کے حوالے سے اویئرنیس آ رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اب آہستہ آہستہ لوگ بھی جو ہے وہ چینجز کی طرف جائیں گے۔ ٹھیک ہے، ارتقائی عمل ہے، ٹائم لگے گا، لیکن انشاءاللہ تبدیلی جو ہے بالکل ضرور آئے گی، ہم تو اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تبدیلی کی طرف قدم۔ جی بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ رہنے کا۔ میں چلتے ہوئے ایک بار پھر دہرا دوں کہ کل کی جو ملاقات ایم کیو ایم کی ہوئی اور الیاس لطیف پلوجی صاحب سے، اس پر بلاول بھٹو کا بہت مؤثر اور بہت اہم موقف سامنے آیا، وہ یہ آیا کہ انہوں نے خیر مقدم کیا اس ملاقات کا، اس مفاہمت کا خیر مقدم کیا، ہڑتال کی واپسی کا خیر مقدم کیا، اور کہا کہ سیاسی جماعتوں کی لڑائی میں عام افراد کا نقصان ہوتا ہے، قوم پرستوں اور ایم کیو ایم میں مفاہمت کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں، تمام جماعتیں اتحاد کریں کہ شٹر ڈاؤن ہڑتالیں نہیں کریں گے، احتجاج ضرور کریں، لیکن عام آدمی کی زندگی پر اس کا اثر نہیں ہونا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں بتاؤں کہ ہم نے جو سوال کیا تھا فیس بک پر، وہ سوال یہ تھا کہ کیا آپ الطاف حسین کے فارمولا سندھ ون اور سندھ ٹو کی حمایت کرتے ہیں؟ 31% نے اس کی حمایت کیے اور 69% نے اس کی مخالفت کیے۔ فیس بک پر جائیے گا، وہ تبصرے ضرور پڑھیے گا، وہ جملے ضرور پڑھیے گا جو لکھے گئے ہیں اس کے جواب میں اور اس کے سوال کے جواب میں۔ ساتھ ہی ساتھ میں کہتے چلوں آپ کو کہ انتخابات کے بارے میں بات ہوئی، بلدیاتی انتخابات کے بارے میں بات ہوئی، مشرف کے مقدمے کے بارے میں بات ہوئی، بات ہوئی الطاف حسین صاحب کی تقریر کے بارے میں، ایک مشترکہ جو بات سامنے آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ لوگ امن چاہتے ہیں، ادھر کے ہوں، ادھر کے ہوں، دائیں بازو کے ہوں یا بائیں بازو کے ہوں، کسی طرف کے لوگ۔ NBC On Air was brought to you by